محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے دور میں موسم کی تبدیلی اور آلودگی کی وجہ سے سب سے عام مسئلہ جو ہر دوسرے انسان کو گھیر لیتا ہے وہ ہے کھانسی، گلے کی خراش اور سینے کی جمی ہوئی سردی۔ کچھ لوگوں کو خشک کھانسی بہت زیادہ ہوتی ہے تو کچھ لوگ گرمی یا سفرہ کی زیادتی کی وجہ سے ہونے والی کھانسی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ایک ایسا آزمودہ یونانی نسخہ بتانے جا رہا ہوں جو پرانی سے پرانی کھانسی کو جڑ سے ختم کرتا ہے۔ ویڈیو کو غور سے دیکھیے گا کیونکہ اس میں ہم نہ صرف نسخہ بتائیں گے بلکہ اس میں استعمال ہونے والی ہر چیز کے زبردست فائدے بھی ہاتھوں ہاتھ گنوائیں گے اور آپ کو بتائیں گے۔ تو آپ نوٹ فرما لیں کہ اس نسخے میں ہم کون کون سی 3 خاص چیزیں لے رہے ہیں اور ان کے کیا فائدے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو 50 گرام السی کے بیج لے کر ہلکا سا بھون لینا ہے۔ اس کے فائدے یہ ہیں کہ السی اومیگا 3 فیٹی ایسڈ اور فائبر سے بھرپور ہوتی ہے۔ یہ پھیپھڑوں کی سوزش کو کم کرتی ہے، گلے کی جھلی کو نرم کرتی ہے اور سینے میں جمے ہوئے سخت بلغم کو پتلا کر کے باہر نکالتی ہے۔ دوسری چیز، آپ کو 50 گرام بادام کی گری لینی ہے۔ اس کے فائدے یہ ہیں کہ یہ اینٹی آکسیڈنٹ اور وٹامن ای سے مالا مال بادام دماغ اور اعصاب کو طاقت دینے کے ساتھ ساتھ پھیپھڑوں کو اندرونی طاقت فراہم کرتے ہیں اور سردی کی وجہ سے کمزور ہونے والے مدافعتی نظام کو مضبوط بناتے ہیں، یعنی امیون سسٹم کو مضبوط بناتے ہیں۔ اور تیسری چیز، 50 گرام اخروٹ کی گری لینی ہے۔ اس کے فائدے یہ ہیں کہ اخروٹ کو یونانی طب میں پھیپھڑوں کے لیے ایک بہترین ٹانک مانا گیا ہے۔ یہ سینے کی گرمی کو اعتدال پر لاتا ہے، کھانسی میں سکون دیتا ہے اور نظام تنفس کو طاقت بخشتا ہے، یعنی سانس لینے والے سسٹم کو طاقت بخشتا ہے۔ اب ان تینوں بھنی ہوئی السی، بادام اور اخروٹ کو گرائنڈر یا امام دستے میں ڈال کر بالکل باریک پاؤڈر یعنی سفوف بنا لیں۔ جب سفوف تیار ہو جائے تو اس میں اتنا خالص شہد ملا لیں کہ یہ ایک معجون یا گاڑھی چٹنی کی شکل اختیار کر لے۔ اسے کسی کانچ کے جار میں محفوظ کر لیں۔ اب اس کی خوراک نوٹ کر لیں کہ یہ آپ کو اس معجون کا آدھا چمچ صبح، دوپہر اور شام یعنی تینوں ٹائم استعمال کرنا ہے۔ اسے آپ نیم گرم پانی کے ساتھ لے سکتے ہیں یا ویسے ہی چاٹ سکتے ہیں۔ یہ نسخہ خشک کھانسی، گلے کی خشکی اور گرمی یا صفرا کی وجہ سے ہونے والی کھانسی میں حیرت انگیز طور پر فوری آرام دیتا ہے۔ چھوٹے بچوں سے لے کر بوڑھے افراد تک سب کے لیے یکساں مفید ہے، ایک جیسا اس کا رزلٹ آتا ہے، لیکن یہ ٹھنڈے مزاج والوں کو بھی بہترین کام کرتا ہے۔ ناظرین، بازار کے سیرپ اور کیمیکل والی ادویات پر انحصار کرنے کے بجائے قدرتی جڑی بوٹیوں کا یہ گھریلو نسخہ ضرور اپنائیں اور بنائیں۔ یہ نہ صرف کھانسی کا خاتمہ کرتا ہے بلکہ سردیوں کے موسم میں پورے جسم کو طاقت اور حرارت بھی دیتا ہے اور آپ کے جیب کی بھی حفاظت کرتا ہے، پیسوں کی بچت کرتا ہے۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو مزید ایسی ہی مستند یونانی نسخے وقت پر ملتے رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔